नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी। मैं हूं अयाज मोरस और आज आपके साथ एक ऐसी शख्सियत को लेकर आए हैं, उनके साथ गुफ्तगू करेंगे। शायरी में अपना नाम रखते हैं, एक ऐसा मुकाम और इस अहद के अगर हम कहें, बल्कि कई अहदों के ऐसे शायर, एक मुमताज़ शायर जिनका लबो लहजा, जिनकी शायरी, जिनकी शख्सियत एक मिसाल है। आप और अपनी कहते यूँ कह सकें कि उनकी एक अपनी मुनफरद पहचान है। आज हमारे साथ लेजेंडरी शायर नज़ीर कैसर साहब मौजूद हैं। आज हम उनकी ज़िंदगी के हवाले से तो हमने पहले बातें की है, उन पर मैंने एक ख़ुसूसी तौर पर मज़मून भी लिखा है। आज मुझे काफ़ी अरसे बाद जब लाहौर आया तो उनसे मुलाकात का ये मौका मिला। मैंने इसका फ़ायदा उठाया और उनके साथ जो मेरी मुलाकात का हालो हवाल है, कोशिश की कि आपके साथ भी वो गुफ्तगू हो सके। तो सबसे पहले नज़ीर साहब, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। हमेशा की तरह इस मरतबा भी हमें खुशामदीद आपका कहने। शुक्रिया कि इतनी दूर से आप आए, तो बहुत अच्छा लगा। आपसे जब भी मिलता हूँ बड़ा अच्छा लगता है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मैं जानना चाहूँगा कि इन दिनों आपकी अदबी क्या सरगर्मियाँ हैं और आप का जो काम है शायरी के हवाले से, वो क्या क्या हो रहा है, ताकि हमारे व्यूअर्स को इस हवाले से आगाही हो। आजकल एक तो मैं ऑटोबायोग्राफी लिख रहा हूँ अपनी, सही। धूल में धनक। वाह। एक यसु नावल लिख रहा हूँ सही। और 3 किताबें छपने वाली हैं। सही। 2 पंजाबी की हैं, एक जैतून दी पत्ती का नया एडिशन है, वो शाहमुखी और गुरमुखी दोनों में इकट्ठी है। सही। और एक सानू रब ने काफर कीता, वो अच्छा। पंजाबी की शायरी है। शायरी। सही। और एक है दोपहर का चांद, वाह। वो उर्दू शायरी है। बहुत तो आला। ये 3-4 किताबें हैं जिस पे काम हो रहा है। सही। अभी आपकी हाल ही में एक किताब की जो है, आपकी शायरी को अंग्रेज़ी की में ट्रांसलेट किया गया और उसकी किताब शाया हुई है, इसके हवाले से बताइए। जी हाँ, वो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ। यूएसए में है शहजाद अंजुम सही। और एक रचना रामे। सही। तो रचना रामे इंडियन है, तो वो वहाँ प्रोफेसर सही। हैं इंग्लिश की, और ख़ुद इंग्लिश की बहुत बड़ी बड़ी राइटर हैं। अच्छा, ज़बरदस्त। तो मेरी उनसे वाकफियत नहीं नहीं थी, थी। बल्कि इन दोनों का मैं इतना शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने 2 साल तक काम किया मुझ पर और मुझे नहीं बताया। अच्छा अच्छा। हालांकि आपको पता है कि यूनाइटेड स्टेट्स में लोगों के पास वक्त नहीं वक्त नहीं होता। होता। सही। तो उन्होंने 2 साल बाद मुझे बताया कि हम डेली 3 घंटे आप पर काम करते थे। वाह। तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हुआ उनका। तो वो बड़ा अच्छा काम है, एक बड़ी अच्छी किताब है। सही। तो लाहौर से, पाकिस्तान से तो छप गई है, सही। अब वहाँ से छप रही है। सही। तो शहजाद अंजुम आएंगे तो वो फिर वो एडिशन भी लेके आएंगे वहाँ से। ज़बरदस्त। दिसंबर में वो आ रहे हैं। ज़बरदस्त है। इसके अलावा क्योंकि आपकी अभी भी सरगर्म हैं, कई मसरूफियात जारी हैं और बड़ा अच्छा लगता है कि आपको अभी भी पज़ीराई मिलती है, आपको वो इज़्ज़त मिलती है जिसका आम तौर पर हमारे यहाँ लोग शिकवा करते हैं कि वो नहीं है। तो आप क्या समझते हैं कि आप नई नस्ल में भी मकबूल हैं, जो सीनियर अदीब हैं वो भी आपका इज़्ज़त और आपके मुकाम और आपके काम से अच्छे तरीके से वाकिफ़ है। इस आपकी इस मोहब्बत को और अभी तक इस एक्टिविटी को क्या समझते हैं, ये क्या वजह है कि आप अभी तक अपनी जो आपका जो पैशन है उसको आप फॉलो कर रहे हैं? मैं यार खुशकिस्मत लोगों में से हूँ कि जैसे डॉक्टर नासिर बलोच ने एक जगह लिखा भी कि नज़ीर कैसर हर अहद का महबूब शायर है। बिल्कुल बिल्कुल सही। तो नौजवान हों, बुज़ुर्ग हों, तो सब मुझसे मोहब्बत करते हैं। मकबूल तो मैं नहीं कह सकता। तो यूनिवर्सिटीज़, तमाम यूनिवर्सिटीज़ मुझे बुलाती हैं। अभी यूएटी जो यहाँ की इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, सही। तो वो तकरीबन मुसलसल पिछले कई बरस से उनका जो एनुअल मुशायरा होता है, बहुत सही। बड़ा मुशायरा होता है वो, तो मुसलसल मेरी सदारत में वो एनुअल मुशायरे हो रहे हैं उनके। तो मैं बल्कि उनको कहता भी हूँ कि मैंने कोई सदारतों की सेंचुरी नहीं करनी तो सही। किसी और को भी सदर बनाइए। तो उनकी मोहब्बत है बहुत। अभी 26 को भी बहुत बड़ा मुशायरा था उनका।
تو اس کا انہوں نے تمام بجٹ جو ہے، انکم جو تھی وہ یہ ہمارے سیلاب زدگان ہے ان کے لیے رکھی. تو وہ پاکستان کا ایک بہت بڑا مشاعرہ ہوتا ہے. صحیح. اس میں تمام پاکستان کے بڑے شاعر شامل ہوتے ہیں. تو اسی طرح ایگریکلچر یونیورسٹی فیصل آباد، گجرات یونیورسٹی. تو میں خوش قسمت ہوں کہ سب لوگ مجھے بلاتے ہیں اور نوجوان بڑی محبت کرتے ہیں مجھ سے. لاسٹ میری گفتگو آپ سے ہوئی تھی تو آپ پر 2 تھیسز جو ہے وہ لکھے جا چکے تھے آپ کی شاعری پر. تین تھیسز اب ہو گئے. اچھا، تو میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ کوئی نیا ایڈیشن بھی ہوا اس میں؟ ہاں، وہ ایک تو سرگودا یونیورسٹی سے ہوا تھا. صحیح. وہ سلطانہ بطول نقوی نے کیا تھا. وہ تھا نذیر کیسر کی شعری جہاد. صحیح. دوسرا کیا تھا وہ ناردرن یونیورسٹی نوشہرہ سے، پختونخوا سے، سائمہ صدیق نے. صحیح. نذیر کیسر فن اور شخصیت. تیسرا بڑا یونیک ہوا ہے منہاج یونیورسٹی سے. صحیح. نذیر کیسر کی شاعری میں عناصر فطرت. واہ. کیونکہ میری شاعری میں یہ نیچر بہت ہے. بہت زیادہ. صحیح. درخت ہیں، پرندے ہیں، آسمان ہے، چشمے ہیں، دریا ہیں. تو اس پہ وہ بڑا اچھا تھیسس ہے وہ. صحیح. بہت اچھا. میں جاننا چاہوں گا کہ جب آپ نوجوان نسل میں آپ دیکھتے ہیں پاکستانی معاشرہ جو پچھلے چند سالوں سے بہت بدلا ہے اور جدید میڈیا کی وجہ سے اور کووڈ کی وجہ سے تو زندگی بہت حد تک بدل چکی ہے. تو ایسے میں کبھی کٹھن حالات میں جب آپ دیکھتے ہیں کہ ادیب کس طرح سے معاشرے کے احساسات کو، معاشرے کے جذبات اور حالات کی عکاسی کر سکتا ہے؟ اچھا، وہ ایسا ہے کہ میں نے شروع سے یہ کہا صحیح کہ یہ کہنا نا کہ زندگی بدل گئی ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ زندگی بدلی ہے. صحیح. ہمارے یہ جو ہے نا، جیسے ہم کنزیومر ہیں، باہر دنیا میں زندگی بدل رہی ہے، چیزیں بدل رہی ہیں، ایجادات ہو رہے ہیں، ٹیکنالوجی، سائنس. تو ہم تو صرف ان کی چیزیں استعمال کرتے ہیں. اس حد تک ہم بدلے ہیں. خود ہم نہ کوئی ایجاد کر رہے ہیں. ہماری ایجوکیشن آپ دیکھیں کہ بدل کے بھی وہیں پر ہے. اب میں کہتا ہوں کہ پچھلے کوئی 70-80 برس میں جو شخصیات پہلے پیدا ہوئی ہیں، سر سید ہیں، اقبال ہیں، ڈاکٹر محمد اجمل ہیں، اور پروفیسر قرار حسین ہیں، فیض صاحب ہیں. تو وہ شخصیات جو پیدا ہوئی ہیں وہ پرانے ٹاٹ سکولوں پہ سے پیدا ہوئی ہیں. ہمارے جو بڑے ادارے ہیں، یونیورسٹیز ہیں، اور یہ اب انگلش میڈیم سکولز ہیں، اس سے کوئی بڑی شخصیت نہیں پیدا ہوئی. تو یہ المیہ ہے بہت کہ ہماری جو ایجوکیشن ہے وہ ایک پروفیشنل اور ایک، جیسے میں کبھی کہتا تھا کہ کلرک پیدا کر رہی ہیں. تو کلرک سے مطلب ایک خاص مینٹیلٹی ہوتی ہے، ورنہ انجینئر بھی لوگ بن رہے ہیں، ڈاکٹر بھی بن رہے ہیں. تو زندگی بدلی نہیں. صحیح. اور اسی لیے شاعری بھی نہیں بدل رہی. واہ واہ. تو میں یہی کہتا ہوں کہ شاعروں میں اتنی ہمت نہیں کہ اپنی زندگی کو بدل سکیں. تو ان کی شاعری پھر کیسے بدلے گی؟ اور یہ ہے کہ سچائی آدمی کو آزاد کرتی ہے. بالکل صحیح. تو ہم سچ کا سامنا نہیں کرتے. بہت سے ٹیبوز ہیں، ممنوعات ہیں، تو اس میں جکڑے ہوئے ہیں. صحیح. علم جو ہے وہ آدمی کو آزاد کرتا ہے، غلام نہیں رہنے دیتا. تو علم سچائی سے پیدا ہوتا ہے. تو وہ ہمارا معاشرہ بھی جو ہے وہ سچائی کے سامنے کھڑا نہیں. سچ بولنے کی ہمت شاید کرتا ہے لیکن سچ سننا نہیں چاہتا. تو اس طرح جب یہ چیزیں بدلیں گی، میں نے بڑی مشکل سے اپنی شاعری کو بدلا ہے. صحیح. وہ ہجر و وصال، وہ شکوہ شکایت زندگی کا، اپنی بیماریوں کا رونا پیٹنا جیسے بہت سے لوگ کرتے ہیں،
اور ہر چیز سے شکایت ہے، خدا سے، دوستوں سے، محبوبہ سے، زمین سے، آسمان سے، شہر اجڑے ہوئے ہیں، بے چراغ ہیں، تو زندگی کو اتنا زیادہ مایوس کن بنا دیا گیا ہے، تو اس سے نکلنا چاہیے۔ میں بڑی مشکل سے نکلا ہوں۔ میں کہا کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو بدلنے کے لیے بڑے ہینٹر مارنے پڑتے ہیں، بڑے چابک مارنے پڑتے ہیں اپنے آپ کو۔ بالکل صحیح۔ تو وہ اب نئی نسل میں کچھ ہمت ہے، صحیح، تو وہ شاید نکلے اس سے، تو میں مایوس نہیں ہوں۔ صحیح۔ لیکن ابھی تک ہماری شاعری جو ہے وہ مایوسی کے سالوں میں دسی ہوئی۔ وہ غالب، اقبال، نور میم راشد، مجید امجد، ظفر اقبال، چند لوگوں کو آپ استثناء دے سکتے ہیں، یہ بڑے لوگ ہیں، لیکن باقی ہماری 99% شاعری جو مایوسی کی شاعری، بہت یہ نفی کی، تو انکار ذات، انکار مطلب زیست، زندگی اس کا انکار ہے وہ۔ تو انکار ذات ایک اور چیز ہوتی ہے کہ اپنی ذات، اپنی خودی کا انکار کرنا، ایک صوفی ٹرم ہے۔ تو صوفی ٹرم سے مجھے یاد آیا کہ صوفیہ میں ایک اصطلاح ہے قلب کا بیدار ہونا، دل کا جاگنا۔ تو قلب بیدار ہونے کے ساتھ ساتھ میں کہا کرتا ہوں کہ اب تصوف کو بھی بدلنے کی ضرورت ہے۔ قلب کے ساتھ ساتھ ذہن بھی بیدار ہونا چاہیے، کہ قلب بیدار ہوتا ہے تو ذہن کیوں نہیں بیدار ہوتا آپ کا؟ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ تو اس طرح تبدیلی کم ہے، بہت کم۔ بہت زبردست آپ نے ساری صورتحال کو بیان کیا۔